کریم ماری گنی منہ تے الرجی تھی یاد تکلے ہوئی نہ کہ صحیح تھا تک تو سوترا لی الرجی بیٹھ گئی ہے پھر کا کہ تو یار مند علی اچھا بھلا یار مند علی خیر ہے رام تو علی نہ ولے تو نہیں سلطان علی نہ ہوئے تے تانی سلطان علی میری رانی کا کینکار دی ہے جو سلطان علی دے ویڈیو دے دبر پال سال نی بعد والا کل کو کھلا کر گیا سلطان سلطان علی اے کو نہیں ملتے دی ہن رام چلنے والے کھلا ٹھیک ہے کار دی نا پنا یاد تا سنا چھکے لگا داہنے نا تھون نا پکا شا چھکے نا بجے نیٹ کا پوجے نورے مل کون تا پھر پھر تے یکے کام کریں گے سونا